ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے وقت تاں کہ مبارکپور ماں خبر ڈیندا ہلو تو مبارکپور میں رستے ویندر ست ورن جی نینگر امجد پٹ وریام بنگلانی کے رولو کتے ڈاڑے زخمی کرے ودو جے کے زخمی حالت میں مقامی اسپتال آندو ویو اسپتال میں کتے ڈاڑن جی ویکسین جی سہولت نہ ہوجن کرے وارسن نینگر کے جیک ماں بعد کھڑائے ویا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com